وفاقی حکومت کی جانب سے قبائلی علاقوں میں عدالتوں کے قیام کے بل کی منظوری کے بعد فاٹا میں عدالت عالیہ اور مقامی عدالتوں کے قیام کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ فاٹا کے ساتھ ایجنسیوں کرم، باجوڑ، مومن، خیبر اور جنوبی وزیرستان اور شمالی وزیرستان ایجنسی میں تحصیل اور ڈسٹرکٹ کی سطح پر عدالتیں قائم کی جائیں گی۔ ان ایجنسیوں میں 7 ڈسٹرکٹ سیشن جج، 2 ایڈیشنل سیشن جج، جبکہ صرف اور ایجنسی میں 1 اور مومن میں 3 ایڈیشنل سیشن جج تعینات ہوں گے۔ قبائلی عوام نے عدالتوں کے قیام کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ جوڈیشل مائنڈیڈ لوگ آئیں گے، سپریٹ جوڈیشری بنے گی، تو اس سے قبائلی علاقے کے لوگوں کو ان فرسودہ روایات سے ایک تو چھٹکارا ملے گا۔ جو قانونی طریقہ کار ہے اس سے ان پاٹا کے عوام کے لیے بہت زیادہ بہتری یہ آئی ہے کہ ان کی جو اپنے حقوق ہیں، جو اپنے مقدمات ہیں، جو اپنے مشکلات ہیں، جو مسائل ہیں، وہ جلد از جلد اس عدالت کے ذریعے وہ حل ہو جائیں گے۔ فاٹا میں عدالتوں کے قیام پر 9,52,80,00,000 روپے کی لاگت آئے گی۔ ڈسٹرکٹ عدالتوں میں اہلکاروں کی تعداد 365 ہوگی۔ فاٹا میں جوڈیشل کمپلیکس کے قیام اور اخراجات کے لیے 4,34,10,00,000 روپے مختص کرنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ قبائلی عدالتوں میں 31 ججز تعینات کیے جائیں گے، جن میں 7 سینئر اور 24 سول ججز شامل ہیں۔ سب سے زیادہ سول ججز خیبر ایجنسی میں تعینات ہوں گے، جبکہ سب سے کم کماؤند ایجنسی میں جج ہوگا۔ کرم میں 4، باجوڑ 5، جنوبی وزیرستان 4، اورنگزئی 2 اور شمالی وزیرستان میں 3 ججز ہوں گے، جبکہ عدالتی عملے کی تعداد 458 تک ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔